हाज़ल कुरान इन हाज़ल कुरान हबलुल्लाह, कि बेशक ये कुरान मजीद अल्लाह की रस्सी है। तरफ़हु बियदिल्लाहि, एक सरा अल्लाह के हाथ में है, वो तरफ़हु बियदिकुम, एक सरा तुम्हारे हाथ में छोड़ दिया गया है। मतलब ये कि तुम इनको इस तरह को थामे रहो, पकड़े रहो, तो तुम्हारा अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत हो जाएगा और तुम सीधी राह चल सकोगे। फ़हम कुरान सिलसिले में सबसे पहला जो सवाल हमारे सामने है वो ये है कि ये क्यों ज़रूरी है। पहली बात ये बताई गई आपको कि कुरान मजीद के साथ ताल्लुक इस्तेमाल करके ही, कुरान मजीद के साथ एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट हम इस्टेब्लिश करके ही सीधे रास्ते पर चल सकते हैं। दूसरी बात ये बताई गई कि कामयाबी का राज और तरक्की का राज ये है कि आप इस कुरान मजीद से अपने ताल्लुक को कायम रखें और इसी की बुनियाद पर आप आगे बढ़ें। अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम फरमाते हैं कि इन्नल्लाह यरफ़उ बिहादल कुरान अक़वामन व यज़हु बिही आखरीन, अल्लाह ताला इस किताब की बुनियाद पर लोगों को तरक्की देता है और इसी किताब की बुनियाद पर लोग ज़लालत की राह अपनाते हैं, गुमराह हो जाते हैं, नाकाम हो जाते हैं। मतलब यह है कि दुनिया में अगर सरबुलंदी चाहिए, आपको तरक्की चाहिए, कामयाबी चाहिए, तो आपका कुरान मजीद से अटैचमेंट बहुत गहरा होना चाहिए। अब जाहिर बात है, फ़हम जितना ज़्यादा होगा, अंडरस्टैंडिंग आपकी जितनी ज़्यादा होगी, आपका ताल्लुक भी उसी तरह से मजबूत होगा। तो ये दूसरी दलील है उसकी। तीसरी बात ये है कि कुरान मजीद से अटैचमेंट मेजरेबल है, कि मेजर किया जा सकता है कि आप कुरान मजीद से कितना ताल्लुक रखे हैं, या ये कि आपकी ज़िंदगी पर कुरान मजीद का क्या असर पड़ा है। जिस तरह से आप किसी शख्स को देखकर ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि उसने क्या खाया होगा, किस तरह की ग़िज़ा इस्तेमाल की होगी, कि उसकी चाल ढाल से, उसके रंग रूप से, उसके रहन सहन से मालूम होता है कि वो क्या चीज़ें इस्तेमाल करता है। इसी तरह से कुरान मजीद से जब ताल्लुक इस्तेमाल होता है, कुरान मजीद से जब हम रहनुमाई लेते हैं, तो हमारे चाल ढाल से, हमारे अपनी गुफ्तगू से, हमारे अपने इंटेलेक्ट से ये मालूम होता है कि हमारा अटैचमेंट उसके साथ कितना है। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि जिस शख्स के दिल में, जिस शख्स के सीने में कुरान मजीद का कोई हिस्सा नहीं, अल्लज़ी लैसा फी जौफिही शय्युन मिनल कुरान कल बैतिल करीब, कि वो वीरान घर की तरह से है, कि जिसके सीने में कुरान मजीद नहीं है वो वीरान घर की तरह से, यानी जिस तरह से वीरान घर में कोई रौनक नहीं होती, उसी तरह से उस शख्स की जिंदगी है जो कुरान मजीद को अपने सीने में नहीं रखता। तो मतलब ये हुआ कि अगर जिंदगी में रौनक आ जाए और जिंदगी सही राह पर चल पड़े, तो मतलब ये है कि कुरान मजीद से ताल्लुक मजबूत है। इसलिए हमको फ़हम कुरान पर तवज्जो करनी चाहिए। फ़हम कुरान से मुराद क्या लेंगे आप? व्हाट एक्चुअली यू मीन बाय अंडरस्टैंडिंग ऑफ कुरान, कैसे आप उसको डिफाइन करेंगे? इसकी भी तीन जहतें हैं, तीन डायमेंशंस हैं। एक बात तो ये है कि आपको पूरा पूरा यकीन होना चाहिए कि ये किताब अल्लाह की किताब, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा किताब। अब चूंकि इस किताब के जरिए से ताल्लुक अल्लाह से बनता है, तो जाहिर बात है यकीन भी यही होना चाहिए कि ये किताब अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा किताब है। चुनांचे आप देखिए कुरान मजीद में जो कुरान से मुतालिक अल्लाह ताला ने बातें बयान फरमाई हैं, उनमें से ये है कि अल्लाह ताला ने इसको नाजिल फरमाया तंजीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, कि अजीज और हकीम की तरफ से किताब नाजिल करता है। वो खुदा जो अजीज और अलीम है, उसने इस किताब को नाजिल किया है। तंजीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम, यानी जो खुदा अजीज और अलीम है उसने ये किताब नाजिल फरमाई। अजीज माने जबरदस्त के हैं, पावरफुल के हैं, और अगर वो कोई प्लान इंप्लीमेंट करना चाहे तो उसको कोई रोक नहीं सकता। अजीज के माने, अलीम के माने इल्म रखने वाला। तो जितना इल्म रखता है, जाहिर बात है इंसान उतना इल्म नहीं रखते। तो इंसानों के लिहाज से, उनकी नफ्सियात के लिहाज से, उनकी ज़रूरियात के लिहाज से, उनके ज़मानों के लिहाज से अल्लाह ताला अपनी किताबें नाजिल फरमाता है, अपनी हिदायत नाजिल फरमाता है। तो इसका मतलब ये है कि जो किताब हमारे दरमियान है, हमारे हाथों में है, वो उस खुदा की तरफ से है जो अलीम है, यानी सब जानता है हमको क्या चाहिए। हकीम है, यानी हिकमत से उसने ये तमाम चीज़ें नाजिल फरमाई। कोई भी काम नौज़बिल्लाह उसका गैर हकीमाना नहीं होता, बिल्कुल हिकमत के साथ होता है। और जब कोई काम हिकमत से किया जाता है तभी उसके रिजल्ट्स आते हैं। आपका रिमोट कंट्रोल होता है, आप रिमोट कंट्रोल से अपने टीवी को या किसी और इंस्ट्रूमेंट को मूव कर सकते हैं, उसको प्ले कर सकते हैं। तो सिंक्रोनाइजेशन होता है रिमोट में और उस इंस्ट्रूमेंट के दरमियान। बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की तालीमात को और हमारे मिजाज को, हमारी फितरत को सिंक्रोनाइज किया, तो मेल खाते हैं। इसलिए कहा कि ये किताब जो नाजिल की गई है उस खुदा की तरफ से है जो अजीज है, अलीम है, हकीम है। और फिर ये कहा कि नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हमने इस किताब को नाजिल किया है और इसकी हिफाजत हम करने वाले हैं। तो कुरान मजीद में जो किताब हिदायत है,
یہ بات بتقرار ریپیٹیشن کے ساتھ کیوں کہی گئی کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے آئی ہے؟ تو مطلب یہ ہے کہ کتاب کو سمجھنے کے لیے یہ یقین لانا ضروری ہے کہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب. ایک بات فہم قرآن کے سلسلے میں کہ ہاؤ ڈو یو ڈیفائن انڈرسٹینڈنگ آف قرآن، تو پہلی بات یہ ہے کہ یقین ہو جائے کہ یہ اللہ کی طرف سے. فرسٹ یو شوڈ انڈرسٹینڈ دیٹ دس بک از دا بک فرام دی المائٹی اللہ. ہی ہیز سینٹ ڈاؤن ایز اے گائیڈنس فار دا ہیومینٹی. یہ بات آپ پر واضح رہنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے مقاصد معلوم ہونے چاہیے کہ یہ کیوں آئی ہے دنیا میں، کیا تبدیلی لانا چاہتی ہے، کیا اس کے آبجیکٹیوز ہیں، کون اس کا ایڈریسی ہے، اور کس طرح کا یہ معاشرہ ڈیولپ کرنا چاہتی ہے، انسان کی انڈیویجول لائف کے لیے کیا کہتی ہے، اس کی کلیکٹیو لائف کے لیے کیا کہتی ہے، اس کی فیملی لائف کے لیے کیا کہتی ہے. اس کے مقاصد کا آپ کو علم ہونا چاہیے. مقاصد کے سلسلے میں سب سے پہلی بات تو وہ یاد رکھیں آپ، جو رمضان کے حوالے سے ہمارے سامنے آتی رہتی ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل فرمایا. ھدی للناس، یہ انسانوں کے لیے ہدایت ہے، سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے. وہ بینات من الہدی والفرقان، کیونکہ اس کے اندر بینات ہیں اور فرقان ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کتاب کے بارے میں یہ فرمایا کہ یہ کتاب اس لیے آئی ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ سارے انسانوں کو گائیڈ کرنا چاہتی ہے، گائیڈنس فار دی انٹائر ہیومینٹی. سو آن واٹ بیسس کہ یہ کتاب ساری انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہے؟ تو دو بیسس آگے بیان کیے گئے ہیں، بینات اور فرقان. بینات مینس کلیئر پروفس، کلیئر ٹیچنگس، ایسی باتیں، ایسی اس کی تعلیمات ہیں جو سمجھ میں آ سکتی ہیں آسانی کے ساتھ. کوئی ویگ بات نہیں ہے، کوئی مبہم بات نہیں بیان کی گئی. کہ جس طرح سے آپ کہیں جاتے ہیں کچھ چیز خریدنے کے لیے، تو تاجر جو ہوتا ہے اپنی چیزوں کو فریم میں رکھتا ہے، شوکیس میں رکھتا ہے، کیونکہ آپ کو دکھائی دیں. تو جب کوئی چیز دکھائی دیتی ہے تبھی آپ خرید سکتے ہیں اس کے بارے میں ڈیسیجن لے سکتے ہیں. تو بینہ سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی باتوں کو بڑا ہی سجا کر پیش کیا ہے قرآن مجید. بہت ہی ڈیکوریٹو انداز سے باتیں اپنی پیش کی، آرنامنٹل اس کی ٹیچنگز ہیں، اس کی ٹیچنگز کو ڈیکوریٹ اللہ تعالیٰ نے کیا. جیسا کہ یہ بات کہ افلم ینظروا الی السماء فوقہم، کہ کیا یہ اپنے اوپر کبھی آسمان کو نہیں دیکھے، کیف بنیناہا، کیسے نے اس کو بنایا، کیسے اللہ نے اس کو بنایا، وزیناہا، کیسے اللہ نے اس کو سجایا، وما لہا من فروج، کہیں اس میں کوئی دراڑ نظر نہیں آتی. یہ جو آیت ہے سورہ قاف کی، وہ بالکل ڈیکوریٹو انداز سے پیش کی گئی، بالکل اٹریکٹیو انداز سے پیش کی گئی. بظاہر یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ ہم کو آسمان کی طرف دیکھنے کے لیے دعوت دے رہا ہے، لیکن اگر آپ اس پر غور کریں تو آپ کو توحید، رسالت، آخرت، جو ہمارے بنیادی عقائد ہیں وہ معلوم ہو جائیں گے. صرف ایک آیت پر غور آپ کریں، توحید، رسالت اور آخرت، یہ تینوں کریڈز، یہ تینوں جو عقائد ہیں وہ آپ کو معلوم ہو جائیں گے. توحید کے مراد کیا؟ توحید سے مراد کیا ہے؟ توحید سے مراد یہ ہے کہ اللہ ایک ہے. اب یہ آسمان جس نے بنایا ہے، اور اتنا عظیم الشان آسمان ہے، آپ دیکھ لیجئے، آپ گواہی دیں گے کہ یہ جو بنانے والا ہے وہ ایک ہی خدا ہو سکتا ہے، کئی خدا نہیں ہو سکتا. اس کا ڈسکرپشن آپ کو الگ الگ مقامات پر الگ الگ انداز سے ملے گا. یہ جو وسیع اور عریض آسمان ہم دیکھتے ہیں اپنے سر کے اوپر، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز سے بیان فرمایا ہے قرآن مجید میں. وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، کیا یہ دیکھتے نہیں آسمان کیسے اٹھایا گیا ہے. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ، کہ اس نے آسمان کو تھامے ہوئے ہے کہ وہ زمین پر گرتا نہیں. تو قرآن مجید نے آسمان کے بارے میں جو ڈکلیریشن دیے ہیں، جو کلیریفیکیشن دیے ہیں، ان پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ خدا ایک ہی ہو سکتا ہے. پاورفل خدا ہے، وہ اختیار رکھنے والا خدا ہے، اس کی بہت اچھی زبردست کیا کہتے ہیں وسعت ہے اس کے علم میں، اس کے اتھارٹی میں. یہ بات آپ دل سے کہیں گے تو مطلب یہ کہ اللہ ایک ہے. یہ دل کی صدا ہے جو آسمان کو دیکھنے سے معلوم ہوتی ہے. انتم اشد خلقا من السماء بناها، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارا پیدا کرنا بہت بڑا کام ہے، کہ آسمان کو جس کو ہم نے بنایا ہے. یعنی ہم کس وجہ سے ہیں، ہمارا جو ایگزسٹنس ہے کس وجہ سے ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ قابلیت دی ہے کہ ہم اس کی کائنات پر، اس کی مخلوقات پر غور کریں اور اس کو پہچان لیں، اس کو جان جائیں. یہ بات ہے نا، ہم جانتے ہیں انوینشنز کو دیکھ کر انوینٹر کو ہم یاد کرتے ہیں. کسی بھی آپ انوینشن کو دیکھیں، ٹیلی ویژن کو دیکھیں، بلب کو دیکھیں، موبائل کو دیکھیں، آپ کے کمپیوٹرز کو دیکھیں،
جس نے ان کو ایجاد کیا ہے آپ ان کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ یہ فطری بات ہے کہ جس کا بنایا ہوا ہے اسی کی طرف ذہن چلا جاتا ہے۔ تو یہ آسمان اللہ تعالیٰ کا بنایا ہے، وہ یمسک السماء ان تقع علی الارض، کہ ہم نے اس کو تھامے ہوئے ہے کہ یہ زمین پر گرتا نہیں، بغیر کسی سپورٹ کے کھڑا ہے آسمان ہم پر، کینوپی کی طرح سے نظر آتا ہے، چھت پر کھٹ کی طرح سے نظر آتا ہے۔ تو مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ جو زبردست اختیار رکھنے والا ہے وہ یہ تھامے ہوئے، مطلب اپنے فرشتوں کو حکم دیا ہوا ہے کہ وہ تھامے رکھے۔ تو قرآن کی جو تعلیمات ہیں وہ تو بہت وسعت رکھتی ہیں، بہت ایکسپینڈڈ انداز سے اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے، لیکن یہ ایک ہی بات پر آپ غور کریں تو یہ تینوں عقائد آپ پر واجب۔ توحید یہ ہوگی، پھر آپ رسالت کے بارے میں غور کیجیے۔ رسالت کیا ہے؟ رسالت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے پیغمبر کو بھیجتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ انسانوں پر رحم کرتا ہے۔ جس اللہ نے آسمان کو بنایا اور اس کو تھامے ہوئے تاکہ وہ زمین پر نہ گرے، انسانوں کو نقصان نہ پہنچے، وہ مہربان خدا ان کی دنیا اور آخرت نہیں سنبھال سکتا؟ نہیں سنوار سکتا، بالکل سنوار سکتا ہے۔ یہ الٹیمیٹلی آپ کہیں گے کہ ہاں وہ سنوار سکتا ہے، تو اللہ نے رسولوں کو بھیجے۔ رسولوں کو جو بھیجنا ہے وہ اللہ کی رحمت کا مظہر ہے، یہ مینیفیسٹیشن آف اللہ مرسی آپ بول سکتے ہیں، پروفیٹہڈ۔ یہ جو کانسیپٹ آف پروفیٹہڈ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مرسی ہے، اس کی رحمت جو سامنے آتی ہے۔ تو یہ کلیئر ہو گیا۔ تیسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اٹھا کھڑا کرے گا انسانوں مرنے کے بعد، ہزاروں سال ہو جائیں گے، انسان مر جائے گا، اس کی ہڈیاں سڑ گل جائیں گی، کچھ بھی باقی نہیں رہے گا، لیکن اللہ تعالیٰ اٹھائے گا۔ تو ذہن میں سوال آتا ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ جب ہم پیرش ہو جائیں گے اور مٹی میں مل جائیں گے، یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اٹھا کر کھڑا کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ عقلی دلائل دیتا ہے، یہ کہ تم تھے نہیں، اللہ نے تم کو پیدا کیا، اور جب تم مر جاؤ گے تو اٹھا کر کھڑا کرے گا۔ لاجیکل ایکسپلینیشن۔ وما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحد، کہ تمہارا پیدا کرنا اور تمہارا اٹھا کھڑا کرنا دوبارہ اللہ کے لیے ایسے ہی جیسے ایک شخص کو اٹھا کھڑا کرنا۔ سارے انسانوں کے لیے یہ بات کہی گئی، قیامت تک کے آنے والے انسانوں کی، کہ تم سب کا پیدا کرنا، تم سب کا مارنا، پھر تم سب کا اٹھا کر کھڑا کرنا اللہ کے لیے ایسے ہی ہے جیسے ایک شخص کا پیدا کرنا، مارنا اور اٹھا کھڑا کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ عقلی دلائل دیے۔ اور ایک بات یہ بتائی ہے کہ دیکھو ہمارا اختیار کیسا ہے، ہمارا پاور کیسا ہے، ہماری ریچ کیسی ہے، ہمارا انفلوئنس کیسا ہے، اس کی بنیاد پر تم طے کر لو کہ وہ کیا کر سکتا اور کیا نہیں کر سکتا۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی فیسینیٹنگ ایسپیکٹ ہے جو قرآن مجید بیان کرتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ کسی شخص سے ہم رجوع کرتے ہیں نا، ڈاکٹر ہو، وکیل ہو یا کوئی اور پروفیشنل ہو، کیوں رجوع کرتے ہیں، کیوں اس کے پاس جاتے ہیں، کیوں کنسلٹ کرتے ہیں؟ اس کے ٹریک ریکارڈ کو دیکھ کر، اس کے پروفائل کو دیکھ کر ہم جاتے ہیں۔ اس کا پروفائل بتاتا ہے کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ ہر ڈاکٹر آپ کے پاس ڈیمانسٹریٹ نہیں کرے گا کہ بتائے گا نہیں کہ میں اچھا ڈاکٹر ہوں، اس کا پروفائل بتائے گا، اس کا ٹریک ریکارڈ بتائے گا کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ آسمان ہمارے سامنے کھڑا کر دیا، یہ زمین بچھا دی، یہ پہاڑ گاڑ دیے، یہ سب بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کر سکتا ہے۔ انتم اشد خلقا ام السماء بناہا، اللہ نے یہی کہا کہ تمہارا پیدا کرنا بہت بڑا کام ہے کہ آسمان کو پیدا کرنا جس کو ہم نے بنایا۔ تو بینات سے متعلق قرآن مجید کی تعلیمات بالکل روشن ہیں، کلیئر ہیں، بہت ہی اٹریکٹیو انداز سے پیش کی گئی ہیں۔ پڑھنے سے آپ کو دلچسپی ہوگی، آپ کی جو اسٹریم ہے، آپ کی جو اسٹریم آف نالج ہے، آپ کی جو برانچ میں جس میں آپ اسٹڈی کرتے ہیں، وہ آپ کو سپورٹ کرے گی اللہ تعالیٰ کی باتوں کو سمجھنے کے لیے، کسی بھی اسٹریم کی آپ۔ اس لیے کہا اس میں بینات ہے۔ خدا فرقان سے مراد یہ ہے کہ اس میں فرق کیا گیا، صحیح کیا اور غلط کیا ہے۔ کسی بھی پروڈکٹ کو خریدنے کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ اس میں کیا صحیح ہے اور کیا صحیح نہیں ہے نا، اس کے فیچرز دیکھتے ہیں۔ اگر دو پروڈکٹس ایک جیسے ہوں تو اس کے فیچرز دیکھتے ہیں کہ کون سا اچھا ہے، اس کو ہم خرید لیتے ہیں۔ تو فرق جب واضح ہو جاتا ہے تو ہم کو فیصلہ لینے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ تو فیصلہ لینے کے لیے، ڈیسیژن لینے کے لیے دو امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ چیزیں کلیئر ہونی چاہیے، اور دوسرا فرق واضح ہونا چاہیے۔ مثال دکان کی آپ لے لیجیے، اگر دکاندار اپنی چیزوں کو لاکر میں رکھ دے، اندھیرے میں رکھ دے، تو آپ نہیں خرید سکتے۔ تو وہ شوکیس میں رکھتا ہے، بالکل سجا کر رکھتا ہے، اور بتاتا ہے کہ کس پروڈکٹ میں کیا خوبیاں ہیں، کیا فائدے ہیں، تب کہیں جا کر آپ ڈیسیژن لے سکتے ہیں۔ تو قرآن مجید میں یہ کہا گیا کہ اس میں بینات بھی ہیں، کلیئر ٹیچنگز بھی ہیں، اور فرق بھی کیا گیا، ڈفرینشیٹ کیا گیا ہے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، اور انسان چاہے تو اس کو مان سکتا ہے، چاہے تو ریجیکٹ کر سکتا ہے، اس کی بس کی بات ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے تو بات واضح کر دی۔ تو اس طرح سے مقاصد کے سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ آتی ہے ہمارے سامنے
اللہ तबारक ताला ने कुरान मजीद को सारे इंसानों के लिए बतौर हिदायत नाजिल फरमाया। और ये किताब हिदायत क्यों है? क्योंकि ये इंसानों के इंटेलेक्ट को एड्रेस करती है, इंसानों की फितरत को, उनके मिजाज को, उनके नेचर को एड्रेस करती है। दूसरा जो मकसद इसका बताया गया, बहुत सारे मकासद हैं लेकिन मैं मुख्तसर बता रहा हूँ आपको। दूसरा मकसद ये बताया गया कि इसको आप एक नसीहत के तौर पर ले सकते हैं। इट इज, यू कैन टेक दिस बुक एज एन एडमोनिशन। नसीहत से मुराद ये कि इसमें आपको खुशखबरी भी मिलेगी और वईदें भी मिलेगी। खुशखबरी मिलेगी मतलब ये कि अगर आप अच्छे काम करेंगे तो आपको अच्छा मिलेगा। मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, अगर आप एक नेकी लेकर आएंगे तो अल्लाह ताला 10 गुना आपको अजर देगा। तो मन जाअ बिस्सय्यति फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा, जो बुराई लेकर आएगा उसको उसी के मुताबिक बदला दिया जाएगा। मतलब कुरान मजीद में ये बता दिया गया है कि क्या आपके साथ मामला किया जाएगा, किस तरह का मामला किया जाएगा। इसलिए इसको नसीहत कहा जाता है। नसीहत में दोनों चीजें होती हैं बैलेंस अंदाज से, खुशखबरी भी होती है और डराने वाला मामला भी होता है। सिर्फ खुशखबरी नहीं, सिर्फ जन्नत ही जन्नत नहीं, बल्कि जहन्नुम के अजाब से भी डराया जाता है, इसलिए इसको कहा नसीहत। कुरान मजीद की एक आयत है सूरह यूनुस की, या अय्युहन नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, ऐ इंसानों तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ गई, मौइज़त। वो शिफाउन लिमा फ़ी सुदूर, तुम्हारे दिलों के अमराज की शिफा इसमें मौजूद है। हीलिंग फॉर व्हाट इज देयर इन योर हार्ट, तुम्हारे दिलों में जो बीमारियां हैं, तंग नजरी है, खुदा को नहीं जानते हैं, जहालत है, तासबियत है, इंसान के हक को आप नहीं पहचानते, ये जहालत है। अल्लाह ताला इस जहालत को दूर करता है किताब के जरिए से। ये जहालत बीमारी है, इस बीमारी की शिफा कुरान मजीद में रखी हुई है। किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन नास मिन ज़ुलुमाति इलन नूर, हमने किताब नाजिल किया है मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताकि आप लोगों को अंधेरों से निकालकर रोशनी में लाओ। बीमार हैं तो उनको शिफायाब करो, जाहिल हैं तो उनको अक्लमंद बनाओ, इल्म वाले बनाओ, रास्ता भटके हुए हैं तो उनको सही रास्ता दिखाओ। तो कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन के लिए किताब दुनिया में आई, इसलिए कहा कि तुम्हारे पास नसीहत आ गई है तो शिफाउल लिमा फ़ी सुदूर, ये कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन के लिए कहा गया कि तुम्हारे दिल में जो अमराज है उसकी शिफा इसमें मौजूद है। और फिर वो हुदम व रहमतुल लिल मोमिनीन, जो इस पर ईमान लाएंगे उनके लिए किताब गाइडेंस, सही रास्ता दिखाती है और सरापा रहमत है। तो इस तरह से सूरह बकरा की एक आयत आपके सामने रखी गई और सूरह यूनुस की एक आयत आपके सामने रखी गई। मतलब ये कि दोनों को पेश नजर रखते हुए आप समझ सकते हैं कि कुरान मजीद के मकासद क्या हैं। तो इस तरह से आप और मुताला फरमाएं ये मालूम करने के लिए कि कुरान मजीद का नुज़ूल का मकसद क्या है और ये किताब किस तरह की तब्दीली लाना चाहती है। आखिरी ये बात आपसे अर्ज करनी है कि ये फ़हम कुरान के ज़राए क्या हैं, कैसे हम इसको अचीव करें, क्यों ज़रूरी है ये मालूम हो गया। फ़हम कुरान से मुराद क्या है ये मालूम हो गया। और तीसरी बात ये है कि आप कैसे इसको हासिल करें। हासिल करने से पहले एक बात ये भी ज़रूरी है कि आप ये जान लें कि ये किताब खास आपके लिए, यू हैव अ डेफिनेट पोर्शन इन दिस बुक एक्सक्लूसिव फॉर यू। मतलब ये है कि जब तक कि आपको यकीन ना हो कि किताब आपकी अपनी किताब है, आप इससे गहरा ताल्लुक कायम नहीं कर सकते। फ़हम कुरान से मुराद एक ये बात भी आती है कि आप ये समझें कि किताब मेरी है। लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीही ज़िक्रुकुम, कि किताब हमने नाजिल की, इसमें तुम्हारा जिक्र मौजूद है, मेरा, आपका, जो पढ़ते हैं उनका। अफला ताक़िलून, क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। तो मतलब ये है कि मेरे जो मसाइल हैं उनका हल कुरान मजीद में मौजूद है, मेरी जो उलझन है उनका हल कुरान मजीद में मौजूद है। मैं जो चाहता हूँ कुरान मजीद मुझे बयान करता है। इसकी मिसाल रसूल अकरम अलैहिस्सलाम ने इस तरह से दी है कि ये दस्तरखान है अल्लाह ताला, इन हाज़ा कुरान महदूबतुल्लाह, कि ये कुरान मजीद अल्लाह का दस्तरखान, कि जिस तरह से दस्तरखान होता है सबके लिए होता है, जितनी बड़ी दावत होगी उतने ज्यादा लोग उतने ज्यादा लोग होंगे, सबके लिए होता है दस्तरखान। लेकिन जो बैठता है उसका अपना एक पोर्शन भी होता है, उसका अपना एक हिस्सा भी होता है। कोई कंप्लेन नहीं कर सकता कि मैं बैठा था दस्तरखान पर और भूखा उठ गया। तो जब दस्तरखान पर आप बैठते हैं तो आपका पेट भरता है। तो कुरान मजीद के बारे में कहा कि ये आपकी किताब है, मतलब ये कि इसमें आपके मसाइल का हल मौजूद है, आपकी उलझनों का क्या सुलझाया गया इस किताब में। आप जाने उनको किस तरह से सुलझाया गया है, आपकी जो तमन्ना है उनको उन तमन्नाओं को पूरा करने का तरीका बताया गया है, आपकी जो आरज़ू है उनकी तकमील की राह बताई गई। तो मतलब ये कि किताब ये आपकी किताब,
تو جب یہ سمجھیں گے تو سمجھیں گے ہاں واقعی یہ کتاب میری کتاب. اب آپ کو اس سے تعلق استوار کرنا ہے, اس سے خوب سے خوب استفادہ کرنا ہے. تو فہم قرآن کے جو ذرائع ہیں ان میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی تلاوت کی جائے. فہم قرآن مجید کی انڈرسٹینڈنگ یہ شروع ہوتی ہے تلاوت سے. تلاوت کو اگر آپ مینج کر دیں تو آپ اس کو حاصل نہیں کر سکتے. اس لیے قرآن مجید میں یہ بھی ہدایت دی گئی ہے ورتل القرآن ترتیل, قرآن مجید کو ترتیب کے ساتھ پڑھو. اور پھر یہ بھی کہا کہ فجر کے وقت پڑھنا چاہیے کہ اللہ کے ہاں وہ پیش کیا جاتا ہے, اور جس طرح سے حق ہے قرآن مجید کو پڑھنے کا اس طرح سے پڑھنا چاہیے. تو قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے. فہم قرآن کا یہ دروازہ ہے, وہاں سے فہم قرآن کا دروازہ اوپن ہوتا ہے اور آپ قرآن مجید کو سمجھنے کے پوزیشن میں ہوتے ہیں. تو تلاوت کرنی چاہیے, مستقل کرنی چاہیے, اور اچھے انداز سے کرنی چاہیے, بلا ناغہ وداؤٹ اینی ایکسکیوز کرنی چاہیے. یہ اگر آپ پابندی کریں تو انشاءاللہ بہت بہتر انداز سے آپ آگے بڑھ سکیں گے. تو یہ اپنے اوپر لازم کر لیں آپ کہ روزانہ کچھ نہ کچھ حصہ آپ تلاوت کریں. اگر کسی وجہ سے بہت زیادہ مصروفیت ہے تو یہ طے کر لیں کہ سونے سے پہلے آپ پڑھ لیں گے تو قرآن مجید کی تلاوت. رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو پڑھانا نہیں آتا اور وہ اٹک کر پڑھتا ہے اور اس کو مشکل آتی ہے, پڑھ نہیں پاتا ہو, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کو دوہرا اجر ملے گا. ایک حافظ قرآن ہے, ایک عالم دین ہے جو بڑے آسانی سے پڑھ سکتے ہیں قرآن مجید, ان کے لیے دوہرا اجر نہیں ہے. دوہرا اجر اس شخص کے لیے ہے جو پڑھنا نہیں جانتا لیکن پڑھتا ہے, پڑھنے کی کوشش کرتا ہے. پڑھنے کی کا ایک اجر, پڑھنے کی کوشش کرنے کا ایک اجر. صحیح حدیث میں یہ بات بتائی گئی کہ اس شخص کے لیے جو پڑھنا نہیں جانتا اٹک کر پڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ ڈبل ریوارڈ اس کو دے گا. تو پڑھنا چاہیے. یہ کتاب کی تلاوت اصل میں اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرتے ہیں. تو بڑی اعزاز کی بات ہے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں. آج کل بڑی سہولتیں ہیں, موبائل وغیرہ میں بھی آپ اس کو اچھی طرح سے پڑھ سکتے ہیں, آسانی سے پڑھ سکتے ہیں. بہت سے آپ کو ویڈیوز ملیں گے بتائیں گے کہ کس طرح سے آپ پڑھ سکتے ہیں, پروننسیشن اس کا کس طرح کا ہونا چاہیے, مخارج کی ادائیگی کس طرح سے ہونی چاہیے. تو بہرحال آپ توجہ فرمائیں, یہ پہلا نقطہ ہے. دوسری بات یہ ہے اس سلسلے کی فہم قرآن کے جو ذرائع ہیں کہ آپ اس پر غور کریں. غور کرنے کا جو طریقہ ہے وہ بالکل فطری ہونا چاہیے. آرٹیفیشل انداز سے آپ غور نہیں کر سکتے. بیٹھے غور کرنا ہے مجھے, کر رہے ہیں نہیں کر سکتے. بالکل فطری انداز, مطلب یہ کہ جب آپ پڑھتے چلے جائیں ترجمہ بھی پڑھ لیں اور سوچیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں کیا بیان کرنا ہے. بعض جگہ خود قرآن مجید آپ سے کہتا ہے الم ترا, کیا تم دیکھتے نہیں, انزل من السماء ماء, آسمان سے اللہ نے پانی برسایا ہے نا. قرآن مجید میں ایسے کئی مقامات ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ خود آپ کو دعوت دیتا ہے کہ آپ غور کریں. آپ غور کریں, جن باتوں پر غور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ان پر غور کرتے چلے جائیں. تو یہ دوسرا طریقہ ہے کہ قرآن مجید پر غور کیا جائے, تدبر کیا جائے. تدبر کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو پڑھتے ہیں تھوڑا سا وقت اس کو دیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا بیان کرنا ہے. غور و فکر کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو وقت ہے وہ پلان ہونا چاہیے. رینڈم آپ یہ اس طرح سے نہیں کریں گے. اگر آپ یہ طے کریں کہ مجھے فجر سے پہلے پڑھنا ہے تو آپ مینٹلی اس کے لیے پریپیئر ہوں اور آپ پڑھیں گے اور بھی کریں گے. نہیں, جب دل میں آج لے کے بیٹھتے ہیں غور کریں گے تو یہ ممکن نہیں ہوتا. تو پلان اگر آپ کا ٹائم ہو اور آپ نے پلاننگ کی اس کی تو یقیناً آپ کو کامیابی ملے گی. تو آپ غور و فکر کے لیے یہ معمول کر لیں کہ آپ کا دن کا کوئی وقت اس کے لیے متعین ہو, فکسڈ ہو. پھر دوسرا طریقہ اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے جو آبزرویشنس ہیں, آپ کے جو مشاہدات ہیں, جہاں جاتے ہیں آپ کچھ نہ کچھ دیکھتے ہیں, کچھ نہ کچھ سمجھتے ہیں, تو اس کو قرآن سے ریلیٹ کرنے کی آپ کوشش کریں. ہمارے اپنے آپسی تعلقات ہیں, ہمارے اپنے خاندان کے تعلقات ہیں, ہمارا اپنا گھر ہے, ہمارا اپنا معاشرہ ہے, ہماری اپنی مسجد ہے, ہمارے اپنے مسلمانوں کے آپسی تعلقات ہیں, یہاں انسان رہتے ہیں, یہاں ہمارے اپنے برادران وطن رہتے ہیں, مختلف قسم کی بیماریاں ان کو لگی ہیں, الگ الگ قسم کے حالات پیدا ہوتے جا رہے ہیں. تو آپ کا جو آبزرویشن ہے قرآن سے آپ رجوع کریں, معلوم کریں کہ وہاں سے کیا ہدایت آپ کو ملتی ہے, کیا وہاں سے آپ کو جواب ملتا ہے. جب اللہ نے کہا ہے کہ یہ تمہاری کتاب ہے تو مطلب یہ ہے کہ تمہارے
जो ना मिलेगा, आप जो जो मालूम करना चाहते हैं वहां से मालूम कर सकते हैं, क्योंकि ये किताब उस जात की तरफ से है जो अलीम और हकीम है, अजीज है। वो जानता है कि हम क्या चाहते हैं, उससे मालूम है कि हमको क्या चाहिए। तो आप जब रुजू करेंगे कुरान मजीद से, अल्लाह ताला आपको मायूस नहीं करेगा, आपको मालूम हो जाएगा कि हालात क्या है और मुझे क्या करना चाहिए। ये दूसरा तरीका हो। तीसरा तरीका ये है कि आप इस बात की कोशिश फरमाएं कि जो चीज़ें आप रेगुलर देखते हैं, जैसा ज़मीन पर आप चल रहे हैं, आसमान को आप देख रहे हैं, सूरज को देख रहे हैं, चांद को देख रहे हैं, पहाड़ों को आप देख रहे हैं, समंदर को आप देख रहे हैं, जहाँ पर रहते हैं वहाँ समंदर होता है, इनके बारे में कुरान क्या कहता है आप ये जानने की कोशिश करें। वसख्खर लकुमुल फुल्का लितजरिया फिल बहरि बिअम्रिही, अल्लाह ताला फरमाता है कि ये जो समुंदर तुम्हारे पास है, आप ये तजुर्बा करके देख सकते हैं। बड़ी टैंक आप लें 10 बाई 10 फीट की, और उसका हाइट भी आप 10 फीट रखें और पानी उसमें भर दें, और एक तरफ का जो पार्ट है उसको आप निकाल दें, पानी टैंक में नहीं रहेगा, बाहर आ जाएगा। समंदर को आप देखिए, कोई प्रोटेक्शन नहीं है, लेकिन वो आता नहीं इधर, साहिल से इस तरफ नहीं आता। क्यों? सखर लकुमुल फुल्का लितजरिया फिल, सखर लकुमुल बहर, अल्लाह ताला ने कहा कि हमने बहर को तुम्हारे लिए मुसक्कर किया, समंदर को तुम्हारे लिए मुसक्कर किया, कि वो आता नहीं आपके पास, वो वहीं रहेगा। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि कश्ती को हमने तुम्हारे लिए मुसक्कर किया, क्योंकि उसको अल्लाह के हुक्म से वो समुंदर के सीने पर चलती है ना। समंदर के सीने पर कश्ती का चलना अल्लाह ताला के हुक्म से है। वो जो लॉज अप्लाई होते हैं समंदर की कश्ती पर, वो जिन प्रिंसिपल पर मूव होती है समंदर की छाती पर, वो सब अल्लाह ताला के बनाए हुए क़वानीन है। इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है वल्लाहुल जवारिल मुनशात फिल बहरि कल आलाम, ये समंदर में पहाड़ जैसे जहाज जो तुमको नजर आ रहे हैं वो अल्लाह के हैं। आप इस पोर्ट पे जाके देखें, बड़े बड़े जो जहाज होते हैं, कार्गो शिप्स, बहुत बड़े बड़े होते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है ये समंदर में जो पहाड़ के जैसे तुमको जहाज नजर आ रहे हैं वो हमारे हैं। मतलब क्या? उसका मतलब ये है कि जो जहाज बना है अल्लाह के दिए हुए सलाहियतों से बना है। वो जो मटेरियल यूज हुआ है वो किसने बनाया है? अल्लाह ने बनाया है। सलाहियतें किसने दी? अल्लाह ताला ने दी। वसाइल किसने फराहम किया? अल्लाह ताला ने फराहम किया। समंदर किसका है? अल्लाह ताला का है। समंदर को मुसक्कर किसने किया? अल्लाह ताला ने किया है। जो सब अल्लाह का है, जब सब कुछ अल्लाह का है तो कश्ती भी अल्लाह ताला की नहीं। ताजमहल किसके लिए, किसने बनाया? दुनिया जानती किसने बनाया, हालांकि उसने नहीं बनाया, मजदूरों ने बनाया, लेकिन दुनिया आज जानती है कि ताजमहल किसने बनाया। तो मतलब ये है कि जो बनाने के लिए वसाइल फराहम करता है वही असल मालिक होता है। तो समंदर में जो जहाज नजर आ रहे हैं अल्लाह ताला के, अल्लाह ताला फरमाता है। तो आपके जो ऑब्जर्वेशंस हैं, जो आप रेगुलर देखते हैं, उनके बारे में कुरान मजीद का फहम हासिल करने की कोशिश, ये भी बहुत अच्छा और अमली तरीका रहेगा। कुरान की खूबी ये है कि जिस तरह से ग़िज़ा आपके जिस्म का हिस्सा बन जाती है, कि आपका ब्लड वगैरह बन जाती है ना अंदर जाने के बाद, कुरान मजीद को जब आप समझते हैं तो ये आपकी नज़र का और आपकी फ़िक्र का हिस्सा बन जाती है, आपके अमल का हिस्सा बन जाती है, और आप कुरान की निगाह से इधर उधर देखने लगते हैं। आसमान को देखें तो कुरान की बात याद आएगी, ज़मीन को देखेंगे तो कुरान की बात याद आएगी, समंदर को देखेंगे तो कुरान की बात याद आएगी। तो ये मुकाम आपको हासिल करना चाहिए कि जहाँ भी आप देखें कुरान की निगाह से देखें और समझने की कोशिश करें। तो तदब्बुर बहुत ज़रूरी है। तदब्बुर में एक बात ये भी है कि आप आयतों की तकरार करें, ये भी प्रैक्टिस हमारी अपनी होनी चाहिए। हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर बाज़ असहाब, मर्द भी ख़वातीन भी, ऐसे कई मिलेंगे जिन्होंने बाज़ आयतों को रिपीटेडली पढ़ा है, यहाँ तक कि रात गुजर जाती थी, एक ही आयत पढ़ते, एक ही आयत पढ़ते, एक ही आयत पढ़ते, रात गुजर जाती थी। एक मरतबा हज़रत क़ासिम रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि मैं अम्मा आयशा के पास गया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, वो नमाज फजर के बाद फारिग बैठती और मैं उनके पास जाके इल्म हासिल करता। उनके भतीजे थे, और एक मरतबा वो गए तो देखा कि वो नमाज पढ़ रही है, नमाज पढ़ रहे हैं, तो वो खड़े रहे थोड़ी देर। वो फरमाते हैं कि मैं देखा कि वो कह रही थी फमन्नल्लाहु अलैना व वक़ाना मिन अज़ाबिस समूम, कि अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि जिसने झुलसने वाली आग के अजाब से बचा लिया। ये आयत पढ़ती जाती, बार बार पढ़ती जाती, तो ये थोड़ी देर ठहरे रहे, देखा कि उसी तरह से वो पढ़ रहे हैं वो आयत।
بعد میں ان کو خیال ہوا کہ یہ ایسے ہی چلنے والا ہے سلسلہ، تو وہ اپنے کام کے لیے بازار چلے گئے. بازار جا کر پھر واپس آئے، دیکھا کہ وہی آیت ریپیٹ کرتی چلی جا رہی ہے، اور آنکھوں سے آنسو نکل رہے. بعد میں وہ واپس اپنے گھر چلے جاتے ہیں. بولنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اپنے اصحاب کا یہ طریقہ رہا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ رہا ہے کہ بعض آیتوں کو بار بار ریپیٹ کرتے رہے. حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر وہ تسبیح نہ پڑھتے مچھلی کے پیٹ میں تو وہ قیامت تک رہ جاتے ہیں. تو بعض آیتوں کا اثر ہوتا ہے فزیکلی، مورلی اور سائیکالوجیکلی، کہ اگر آپ کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں. تو ایسی آیتیں جو آپ کو سمجھ میں آتی ہیں، جن کو آپ نے حفظ کر لیا ہے، جن کو آپ بار بار دہراتے ہیں، بار بار پڑھتے رہیں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ اس سے کیا آپ سیکھ سکتے ہیں، کیا آپ فہم حاصل کر سکتے ہیں. یہ دوسرا طریقہ ہے. پہلا طریقہ تلاوت کا ہے، دوسرا طریقہ تدبر کا ہے، اور تیسرا طریقہ یہ ہے فہم قرآن کے سلسلے میں کہ آپ عمل کریں. عمل ہونا چاہیے. قرآن مجید عمل کے لیے آیا ہے، عمل کی کتاب ہے. ہدایت ظاہر بات ہے بغیر عمل کے تو ممکن نہیں ہے. آپ ریموٹ کے ذریعے سے ہدایت نہیں حاصل کر سکتے. اگر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہی ہے. میڈیسن لینا ہے تو بہرحال میڈیسن لینا ہی ہے. آن لائن یہ سب کام ممکن نہیں ہو سکتا، آپ کو جانا پڑے گا. اگر آپ کو یہاں سے بنگلور جانا ہے تو آپ کو خود جانا پڑے گا، آپ ایسے نہیں جا سکتے. کسی اور کو بھیج کر یہ نہیں بولے گا کہ میں جاؤں گا. تو مطلب یہ ہے کہ آپ کا عمل آپ کے لیے رہے. قرآن مجید چاہتا ہے کہ اس کے تعلیمات کے مطابق آپ کی زندگی سنورے، آپ کی زندگی بہتر ہو، اور آپ اللہ تعالیٰ کی جنت کو، اس کی رضا کو حاصل کرنے والے. عمل کے سلسلے میں یہ ہے کہ آپ انفرادی بھی کریں اور اجتماعی بھی کریں. خاص کر کے وہ باتیں جو اخلاق سے متعلق ہیں ان پر ہم کو پوری طرح سے کاربند رہنا چاہیے. قولوا للناس حسنا کہتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہم کو لوگوں سے اچھی بات، بھلی بات کہنی چاہیے، تو ہم کو ہمیشہ اچھی بات کہنی چاہیے. وقولوا قولا سدیدا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم کو سیدھے سچی بات کہنی چاہیے. تو ڈائریکٹ اپنے ٹاپک پہ بات کرنا چاہیے. وقت بچے گا تو آپ اس وقت کو کہیں اور اچھی جگہ لگا سکتے ہیں. اور قرآن مجید نے والدین کے سلسلے میں بتایا کہ ان کے ساتھ کس طرح سے ان کو رہنا چاہیے. فلا تقل لهما اف، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو اف تک نہ کہو. ولا تنہرهما، انہیں جھڑک کر جواب نہ دو. وقل لهما قولا کریما، ان کے ساتھ تم نرمی کے ساتھ بات کرو. تو یہ جو اخلاقیات ہیں جن کا ذکر کیا گیا ہے، غیبت نہیں کرنا چاہیے، تجسس نہیں کرنا چاہیے، اسپائنگ نہیں کرنی چاہیے، جلسی نہیں ہونی چاہیے، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، نمازوں کی پابندی کرنی چاہیے. یہ جو اخلاقیات کا درس قرآن میں دیتا ہے اس پر عمل کرنے کی ہم کو پوری کوشش کرنی چاہیے، انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر. تو یہ چند باتیں تھیں جو فہم قرآن کے سلسلے میں آپ کے سامنے رکھی گئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میں اس کتاب کا صحیح فہم و شعور عطا فرمائے، اس پر تدبر اور تفکر کی توفیق عنایت فرمائے، اور اس کے مطابق انفرادی اور اجتماعی عمل کی سعادت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. تو آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شکریہ عبداللہ جاوید صاحب، آپ کا بہت قیمتی وقت ہمارے لیے بہت اہم تھا. بہت بہت شکریہ. السلام. میں ایک پروگرام میں بعد میں بات جی سوالات وغیرہ اگر ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، شکریہ عبداللہ جاوید صاحب. ہم ہمارے آگے کے پروگرام کی طرف بڑھتے ہیں ابھی. آپ کا بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے، السلام علیکم. السلام علیکم.